मैं एक ऐसी मस्जिद में मौजूद हूँ आज जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की। 1400 साल पहले की ये मस्जिद है और आज भी इस मस्जिद के कुछ आसार बाकी हैं। इस तरह से कुंडी होती थी उस दौर में दरवाजे की। मेरे ख्याल में ये पैसे वगैरह रखने के लिए काम आती होगी उस टाइम। पुरानी कदीम मार्केट की वीडियो बनाते बनाते मुझे एक और आसार नजर आया जो कि ये वाकई पुराने दौर में इस्तेमाल होता थे। ये वाली चीजें, ये चंबल इतना पुराना कि देखें गल सड़ चुका नजर आ रहा है आपको। इस मार्केट के कुछ और भी आसार है, वो भी आपको दिखाता हूँ दूसरी तरफ जाके। अच्छा भी नाज़रीन इकराम, वैसे तो सऊदी अरेबिया में ऐसी बहुत सारी मसाजिद हैं जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की और बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ सफर करते हुए आराम फरमाया और अपने सहाबा इकराम के साथ वहाँ पे ठहरे। और इसी राह से मैं एक ऐसी मस्जिद में मौजूद हूँ आज जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की। 1400 साल पहले की ये मस्जिद है और आज भी इस मस्जिद के कुछ आसार बाकी हैं। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ साजिद रहमान और मौजूद हूँ आज एक बहुत ही बाबरकत और मुकद्दस मस्जिद में, और इस मस्जिद का नाम है मस्जिद गजाला। और इस तरह के जो आपको मुकद्दस मकामात हैं वो मोस्टली मदीना शरीफ के आजू बाजू मिलते हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी जगहों पे सफर किया, जैसे गज़वा बदर के लिए सफर किया, हज और विदा के दौरान सफर किया। तो इसी के साथ एक वादी है और इस वादी के बारे में भी कहा जाता है कि ये 1400 साल पुरानी आबादी है और इस जगह पे बहुत सारे कवाफिल जो शाम जॉर्डन इस तरफ से आते थे मदीना शरीफ के लिए और खास तौर पे हज या उम्रे के लिए, तो इस जगह पे ठहरते थे। तो आज की वीडियो में आपको ये सारी वादी और इस मस्जिद की ज़ियारत करवाएंगे। तो आ जाएं, यहाँ से हम इस खूबसूरत वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो आसार आपको नजर आ रहे हैं ये वही आसार हैं जहाँ पे मस्जिद गजाला थी। बेशक ये बहुत ही खस्ता हालत की मस्जिद है लेकिन बहुत ही मुकद्दस मस्जिद है, क्योंकि यहाँ पे हमारे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की अपने सहाबा इकराम के साथ। इस मस्जिद का देखें एक छोटा सा मेहराब आपको नजर आ रहा होगा और ये मस्जिद कहा जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यहाँ पे नमाज अदा की तो उसके बाद यहाँ पे एक मस्जिद तमीर हुई, क्योंकि हर वो जगह या हर वो मकाम जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के साथ ठहरे थे या जहाँ पे नमाज अदा की थी उन जगहों पे मस्जिदें बना दी गई थी। तो इसी तरह यहाँ पे देखें कि जाए नमाज भी पड़ा हुआ है, जो कि ये निशानदेही करता है कि यहाँ पे बहुत सारे जो ज़ायरीन आते हैं इस मस्जिद की जियारत करने और यहाँ पे आके और नवाफिल वगैरह अदा करते हैं। ठीक है, तो हम भी यहाँ पे इंशाल्लाह नवाफिल अदा करेंगे। और इस मस्जिद को देखें जो तमीर किया गया वो पुराने दौर के पत्थरों से तमीर किया हुआ। पहले दौर में जो मस्जिद की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए ना ये पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता था। वैसे तो आज से आप चले जाएं 200-400-500 साल पहले तो मिट्टी के घर होते थे या मिट्टी की जो है ना दीवारें वगैरह बनाई जाती, लेकिन जो खूबसूरती के लिए इस्तेमाल किया जाता था वो पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता था। जैसे कि आज भी आपको देखें ये छोटे बड़े पत्थर नजर आ रहे होंगे। ये देखें एक बड़े साइज का पत्थर इस्तेमाल किया हुआ है इस दीवार को बनाने के लिए। ये देखें यहाँ पे छोटे छोटे जो है ना वो भी पत्थर इस्तेमाल किए हुए हैं। और देखें इस दीवार को बनाने के लिए बीच में मिट्टी की चनाई हुई है, जो कि आज के दौर में सीमेंट इस्तेमाल किया जाता। और ये देखें भाई, अगर आपको नजर आ रहा हो तो ये लकड़ी का इस्तेमाल किया गया, ऊपर देख रहे हैं आप। और ये देखें भाई पुराने दौर में इस तरह से लोहा भी इस्तेमाल होता था। ये देखें किस तरह से ये लोहे की हालत हो चुकी है। इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये कितनी पुरानी जवाना ये मस्जिद है माशाल्लाह। और ये देखें ये मस्जिद के जो है ना अंदर छोटे छोटे पिलर बनाए हुए हैं। आज तो आपको ये बिना छत के ही मस्जिद नजर आ रही होगी, लेकिन यहाँ पे जो लकड़ी का इस्तेमाल किया हुआ है वो इधर ही छोड़ा गया था। ठीक है, ताकि आसार जो है ना आज भी बाकी हो। और इस मेहराब के ऊपर भी देखें तो खजूर के जो टहनी है या खजूर के दरख्त के जो है ना इस्तेमाल करके ये देखें ये मजबूती के लिए इस्तेमाल की जाती थी। इस मकाम पे जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ यकीन करें जो मेरी फीलिंग है ना वो बिल्कुल चेंज हो चुकी है यहाँ पे आके, कि मैं एक ऐसी जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे थे और नमाज अदा की थी। तो चले पहले हम यहाँ पे 2 नवाफिल अदा करते हैं और फिर इस मस्जिद से बाहर निकलते हुए आपको थोड़ी सी मैं तारीख बताता हूँ कि इस मस्जिद को मस्जिद गजाला क्यों कहा जाता है, और साथ ही एक बहुत ही पुराने कदीम मतलब के मार्केट है या बस्ती है वो भी आपको दिखाता हूँ। अच्छा भी इस मस्जिद को मस्जिद गजाला क्यों कहा जाता है वो भी मैं आपको साथ ही साथ बताता चलता हूँ कि ये जो आपको रोशनदान नजर आ रहा है इस रोशनदान के बिल्कुल आप फ्रंट पे देखें तो वो सामने आपको एक पहाड़ नजर आ रहा हो, उस पहाड़ पे एक छोटी सी निशानदेही की हुई है। इस मस्जिद गजाला का जो गजाला नाम रखा हुआ है वो उस जगह से जुड़ा हुआ है, वो मैं आपको वहां जाके बताता हूँ। जो लोग अरबिक जानते होंगे वो तो
اس لفظ سے ہی جان جائیں گے رضالہ کا مطلب کیا. اچھا بھی دیکھیں, یہ جو آپ کو بہت ہی پرانی بلڈنگز یا گھر کہہ سکتے ہیں آپ, یا دکانیں کہہ سکتے ہیں, یا مارکیٹ اس بھی اس کو کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ بھی بہت ہی قدیم جوانہ بلڈنگز ہیں. ان کے بارے میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. پہلے ہم لوگ عصر کی نماز ادا کرتے ہیں, اقامت ہو گئی ہے, اور یہ سامنے دکھیں مسجد ہے, یہاں پہ ہم لوگ ابھی عصر کی نماز ادا کریں گے, اور اس کے بعد آپ کو اس بستی کے بارے میں بتائیں گے. اچھا بھی الحمدللہ ہم نے عصر کی نماز ادا کی ہے اسی بستی میں, ٹھیک ہے, جس بستی کا نام ہے المسیجت, ٹھیک ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ کو نماز سے جانے سے پہلے کہا تھا کہ یہ جو آپ کو قدیم آثار کی بلڈنگ نظر آ رہی ہے, یہ ایک مارکیٹ ہوا کرتی تھی. نہ کہ میں نے صرف ہسٹری پڑھی ہے, بلکہ یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں جو نماز ادا کرنے آئے تھے, ان سے بھی میں نے پوچھا ان بلڈنگز کی کیا تاریخ ہے, اور جو میں آپ کو مسجد دکھا کے ہوں کیا وہ مسجد واقعی تاریخی مسجد ہے. تو یہ لوکل لوگوں کے بقول بھی یہ جو مسجد غزال ہے یہ تاریخی مسجد ہے, ٹھیک ہے, جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی تھی. چلے ابھی آپ کو یہ میں پرانے دور کی جو مارکیٹ ہے وہ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں بھی اتنی ساری ہائٹ میں چھت ڈالی جاتی تھی, اور یہ بیک سائڈ کی طرف دیکھیں اس طرح سے دروازہ تھا, اور یہ لکڑی کا دروازہ دیکھیں ماشاء اللہ. اور اس طرف اس دروازے کو بند کیسے کیا جاتا تھا وہ دیکھتے ہم لوگ. اس طرح سے اس دور میں جو کندی یا لوگ کہہ سکتے ہیں ہوتا تھا, اور یہ دیکھیں بھی اس طرح سے کندی ہوتی تھی اس دور میں دروازے کی. یہ دیکھیں بھائی اس طرح سے پرانے دور کے دروازے ہوا کرتے تھے, اور یہ چھوٹا سا ایک دروازہ بیک سائڈ کی طرف رکھا ہوا ہے اس مارکیٹ یا دکان کا آپ کہہ سکتے ہیں, اور یہ فرنٹ سائڈ ہے. اور اس دور میں دروازے کیسے ہوتے تھے وہ دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح سے یہ دروازے کا لوگ, اور یہ دیکھیں یہ دروازے کی جو اوپر والی کندی ہے, اور یہ دیکھیں یہ لوہے کی تار استعمال کی جاتی تھی دروازوں کو بند کرنے کے لیے. اس طرح سے بھی اس دور میں دروازے ہوتے تھے. اور اس طرف دیکھیں تو یہ وہی چھوٹی سی الماری رکھی ہوئی ہے. میرے خیال میں یہ پیسے وغیرہ رکھنے کے لیے کام آتی ہوگی اس ٹائم, یا کوئی سامان وغیرہ رکھنے کے لیے. سامان تو اتنی ساری جگہ میں نہیں آ سکتا, اللہ عالم کس وجہ سے کیا مقصد ہوگا اس طرح سے دیوار کے اندر چھوٹی سی جگہ بنانے کا. بھئی آپ یقین جانیں کہ جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں نا تو جو میرے تاثرات ہیں وہ بالکل بدل چکے ہیں. کہ یار اس دور میں 1400 سال پہلے کی تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن جب بھی اس مارکیٹ کو بنایا ہوگا یہ کس طرح سے بنائی ہوگی, کیسے لوگ رہتے ہوں گے. اس طرح سے پتھروں کا استعمال کر کے, مٹی کا استعمال کر کے دیواریں بنائی جاتی تھی. اور یہ جو میں دروازہ آپ کو دکھا رہا ہوں دیکھیں لکڑی کا دروازہ. اس پرانے قدیم مارکیٹ کی ویڈیو بناتے بناتے مجھے ایک اور آثار نظر آیا جو کہ یہ واقعی پرانے دور میں استعمال ہوتا تھے. یہ والی چیزیں یہ چمڑے کی دیکھیں باکٹ ہے, اس میں سامان ڈال کے نا دکانوں میں رکھی جاتی تھی. یہ والی چمڑے کی باکٹ وہ دیکھیں, یہ چمڑا اتنا پرانا کہ دیکھیں گل سرچ کر نظر آ رہا آپ کو. حالانکہ یہ چمڑا وہ اتنی جلدی خراب نہیں ہوتا, لیکن یہ اتنا پرانا کہ خود بخود جو نا گل سر چکا ہے. چلیں بھی ابھی نکلتے ہم لوگ یہاں سے باہر, اور اس مارکیٹ کے کچھ اور بھی آثار ہیں وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں دوسری طرف جا کے. یہ دیکھیں اس طرح سے چھت بنائی جاتی تھی لکڑی کا استعمال کر کے, ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا نا یہاں پہ لالٹین یا اس طرح کی چیزیں روشنی کرنے کے لیے دیے وغیرہ لٹکائے جاتے تھے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, وہ یہ دیکھیں آگے بھی اسی طرح سے لکڑی کی جو ہے چھت بنائی ہوئی ہے. واہ یار واہ, اس طرح سے پتھروں کے ساتھ گھر بنائے جاتے تھے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اور یہاں پہ مارکیٹ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا جارڈن شام اس ایریا سے جتنے لوگ بھی حج اور عمرے کی ادائیگی کے لیے آتے تھے تو اس جگہ پہ ٹھہرتے تھے, کیونکہ یہاں پہ جو مارکیٹ وغیرہ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں جیسے آج کے دور میں ریسٹ ایریا ہوتا نا, تو یہاں پہ لوگ ریسٹ کرتے تھے, ٹھیک ہے. پھر کھانے پینے کی چیزیں یہ وہ یہاں سے آسانی سے مل جاتی تھی. یہ دیکھیں بھائی یہ سامان وغیرہ رکھنے کے لیے اس طرح سے الماریاں بنائی جاتی تھی جو آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں یہ بھی لکڑی کا استعمال کر کے یہ الماری بنائی ہوئی ہے. واہ یا واہ بھائی, اس طرح کی جگہوں پہ آگے نا انسان اسی دور میں چلا جاتا ہے کہ یار اس دور کے لوگ کیسے رہتے تھے اور کیسے اپنی عمارتیں یا دکانیں یا رہنے کی جو جگہ تھی بناتے تھے. اور یہ دیکھیں اسی طرح سے جو لوہے کی تار استعمال کر کے جو دیے وغیرہ لٹکائے جاتے تھے روشنی کے لیے. یہ دیکھیں بھی یہاں پہ بھی اسی طرح سے کوئی قدیم آثار ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی اسی طرح سے پتھروں سے بنی ہوئی جو عمارتیں ہیں
اچھا بھی وہ سامنے جہاں پہ ہم نے نماز ادا کی ہے اور ساتھ ہی وہاں پہ دیکھیں جو میں آپ کو بھی دکھا کے وہ پرانی عمارتیں، وہاں پہ QR کوڈ لگا ہوا ہے جہاں پہ لکھا ہوا کلچرل ہیریٹیج، اور وہ QR کوڈ سعودی گورنمنٹ کی طرف سے ان جگہوں پہ لگایا جاتا ہے جو ہسٹوریکل جگہ ہوں. تو یہ ایک مطلب اتھینٹک نشاندہی ہے کہ یہ واقعی ہسٹوریکل جگہ ہے جہاں پہ ہم لوگ ابھی ویڈیو بنا رہے ہیں. یہ 1400 سال پرانی تو نہیں ہے خیر، لیکن اس دور میں یہاں پہ جو ایک مطلب ٹھہرنے کی جگہ ہوتی تھی، یہاں پہ ایک مارکیٹ ہوتی تھی جہاں پہ جو عمرہ یا حج پہ لوگ آتے تھے تو یہاں پہ آ کے ٹھہرتے تھے. ٹھیک ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی حج الوداع کے دوران جب جا رہے تھے تو یہاں پہ ٹھہرے تھے. ٹھیک ہے، دیکھنے کو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ ایک مارکیٹ ہی ہوگی کیونکہ دیکھیں بالکل لائن میں جو ہے نا یہ بلڈنگز بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اور ان کے دروازے بھی ایسے ہی جیسے دکانوں کے دروازے ہوتے ہیں. اور یہاں پہ بھی دیکھیں ایک سعودی گورنمنٹ کی طرف سے QR کوڈ لگا ہوا جس کو اسکین کر کے آپ پوری اس کی تاریخ پڑھ سکتے ہیں. دیکھ رہے ہاں جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہاں پہ ایک پوری بستی بس چکی ہے. ٹھیک ہے، ایسے ہی ہوتا تھا کہ پرانے دور میں جہاں پہ لوگ رہتے تھے، جہاں پہ ایک دو گھر ہوتے تھے یا خاص طور پہ جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا انبیاء کرام ٹھہرتے تھے نا، تو اس کے بعد وہاں پہ بستی وغیرہ آباد ہو جاتی تھی. تو آج اس بستی کا نام ہے المسجد. ٹھیک ہے، اور آپ نے کیسے یہاں پہ آنا ہے اس کی لوکیشن میں آپ کو بعد میں سمجھاتا ہوں. اچھا بھی دیکھیں